फ्रेंड्स, क्या हाल है आप लोग। उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हम भी आपके लिए दुआ गो हैं, आप भी हमारे लिए दुआ गो रहिए। जमात हश्तम की उर्दू की किताब लिए हुए आपके सामने हाजिर हूँ। आज भी हम लोग चैप्टर नंबर 3 यानी दर्द दिल के वास्ते पैदा किए इंसान को पढ़ेंगे। उसकी रीडिंग और वर्ड्स मीनिंग और उस चैप्टर के बारे में हम पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। अब मश्की सवालात और बाकी मश्क हल करना बाकी है। आइए चलते हैं अपनी स्टडी की तरफ। हमारे इस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि इंसान के पैदा होने का मकसद क्या है, वो अशरफुल मखलूक़ात क्यों है, माशरे में हमदर्दी, मोहब्बत, अख़ुवत, इसार क्यों ज़रूरी है और हम इसमें अपना क्या किरदार अदा कर सकते हैं। हमारी इस्लामिक हिस्ट्री में इसके कौन कौन से वाक़यात हैं और किस तरह से हम माशरे में दूसरे लोगों की मदद कर सकते हैं और इसका फ़ायदा क्या है। अब कुछ मश्की सवालात हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ताजरों ने कितने नफ़ा की पेशकश की थी। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ताजरों ने दोगुना नफ़ा की पेशकश की थी। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा कहाँ से मिल रहा था। आप लोग जानते हैं कि हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा अल्लाह के यहाँ से मिल रहा था, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है कि वो एक के बदले 10 अता फरमाएगा। सवाल नंबर 3 है, जंग यरमूक में सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किस इसार से काम लिया। पहले 2 सवाल चूँकि बहुत मुख्तसर थे और हमने उनके बारे में पीछे बहुत अच्छे से पढ़ा था, इस वजह से वो मैंने आपको ज़ुबानी बता दिए। लेकिन अब हम सवाल नंबर 3 जो कि एक वाक़या है उसके बारे में बताती हूँ, जो कि पेज नंबर 13 पर मौजूद है, यानी सफ़ा नंबर 13 पर। स्टूडेंट्स, अगर गौर करें तो सवाल नंबर 3 जंग यरमूक में सहाबा किराम के इसार के बारे में था, तो वो यहाँ से लेकर सवाल नंबर 3 जंग यरमूक से लेकर यहाँ तक कूच कर गए थे तक है। एक दफ़ा पढ़ देती हूँ। जंग यरमूक में ज़ख्मों से चूर एक ज़ख्मी को जब एक शख्स पानी पिलाने लगा तो उसने करीब कराहते हुए दूसरे ज़ख्मी को पानी पिलाने का कहा। जब पानी पिलाने वाला दूसरे ज़ख्मी के पास गया तो उसने तीसरे ज़ख्मी को पानी पिलाने का इशारा किया। तीसरे ज़ख्मी तक जब पानी पहुंचा तो वो इसी असना में शहीद हो चुके थे। पानी पिलाने वाला दूसरे ज़ख्मी के पास आया तो उनकी रूह भी परवास कर चुकी थी। जब पहले ज़ख्मी के पास आया तो वो भी दारे फ़ानी से कूच कर गए। ठीक है, इस वाक़या को आप अपने अल्फाज में 2 से 3 लाइनों में लिख सकते हैं। हमारा अगला सवाल है, हमें एक दूसरे की मदद क्यों करनी चाहिए। तो इसका जवाब भी सफ़ा नंबर 14 पर ही मौजूद है। इसका जवाब यहाँ से शुरू होगा, हम एक दूसरे का ख्याल रखेंगे तो दूसरे भी मुश्किल घड़ी में हमारी मदद करेंगे। इससे बाहमी भाईचारे को फ़रोग़ मिलेगा और माशरा भी तरक्की करेगा। दीन इस्लाम भी हमें यही दर्स देता है कि लोगों में सबसे अच्छा वो है जो लोगों को फ़ायदा पहुंचाता है। ये सवाल नंबर 4 का आंसर है। सवाल नंबर 5 है कि बहैसियत तालिब इल्म एक दूसरे की मदद कैसे कर सकते हैं। इसका जवाब सफ़ा नंबर 13 पर मौजूद है। सवाल से ही कुछ हिस्सा लेंगे कि बहैसियत तालिब इल्म हम दूसरे तालिब इल्मों की इस तरह से मदद कर सकते हैं कि हम अपनी पिछली जमात की किताबों को या तो अपने स्टोर में फेंक देते हैं या रद्दी वाले के हाथ बेच देते हैं। अगर हम इन किताबों को ना बेचें तो ये किताबें उन बच्चों को दी जा सकती हैं जो माली मुश्किलात की वजह से ये किताबें नहीं ख़रीद सकते। सवाल नंबर 5 कुछ इस तरह से है कि बहैसियत इंसान दूसरों के साथ हमारा रवैया कैसा होना चाहिए। इसका जवाब भी पेज नंबर 13 पर मौजूद है। हमारे मोहल्ले या हमसाए में कोई बीमार है और वो हस्पताल नहीं जा सकता तो हम उसकी हस्पताल जाने में मदद कर सकते हैं।
کسی بزرگ یا نابینا کو سڑک پار کرنے میں مدد دے سکتے ہیں، حصول تعلیم میں کسی طالب علم کی مدد کی جا سکتی ہے، کسی حادثے کے دوران زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد کے ذریعے ان کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ ان تمام سوالات کے جوابات ہم پڑھ کے ان کو اپنے الفاظ میں، خاص طور پہ یہ جو آخری سوال ہے اس کا جواب یہاں تک ہے، تو اگر اس کو آپ خود سے پڑھ کے 3 سے 4 سطروں میں لکھ سکتے ہیں یا 3 سے 4 پوائنٹس اس بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارا سوال ہے، سبق درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو کے مطابق درست جواب کی نشاندہی کریں۔ پہلا ہے، ملک شام سے غلے کے لدے ہوئے اونٹ مدینے آئے، کتنے آئے؟ 1000۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر اپنا مال راہ خدا میں پیش کیا، کتنا؟ 1/4، 1/3، نصف یا سارا؟ تو جواب ہے سارا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تاجروں نے نفع کی پیشکش کی، 2 گنا۔ یہ آپ کا سوال نمبر 1 کا جواب بھی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر اپنا مال راہ خدا میں پیش کیا، نصف۔ اگلا سوال چونکہ الفاظ کے معنی کے متعلق ہے تو وہ ہم پہلے کر چکے ہیں، پھر بھی بتا دیتی ہوں۔ کارآمد، مفید، خاطر خواہ، اچھی طرح، اثار، قربانی، خاطر خواہ، اچھا، کافی، سخاوت، فیاضی، اپاہج، معذور، یعنی جس کے جسم کا کوئی حصہ جو ہے وہ نہ ہو، نظیر، مثال۔ اس سبق میں مختلف مقامات پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درج ذیل مختلف تعظیمی القابات استعمال ہوئے ہیں، آپ ان کے معنی تحریر کریں۔ القابات سے مراد ایک ایسے نام ہیں جو کہ عام لوگوں کی طرف سے دے دیے جاتے ہیں۔ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبیین تمام نبیوں میں ختم ہونے والے، یعنی کہ تمام نبیوں کے آخر میں آنے والے یا نبوت کا خاتمہ جن پر ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا پیغام لانے والے، رسول رسول سے ہے یعنی کہ پیغام لانے سے، تو یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی تمام کائنات کے سردار، بادشاہ۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی دونوں جہانوں کے لیے رحمت۔ جملے چونکہ آپ کو تحریری صورت میں کروائے جاتے ہیں اس لیے پہلے ہم کالم کرتے ہیں۔ کالم الف کے الفاظ کو ہم نے کالم بی کے متعلقہ لفظ سے ملانا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان ذوالنورین، بلبل پھول، زنجیر کڑیاں، درد دل انسان، خشک سالی قحط، پروانہ چراغ، دار فانی دنیا۔ اسی طرح سے غلط درست ہیں، فقرات ہیں جن میں ہم نے درست فقرے کی بھی نشاندہی کرنی ہے اور غلط کی بھی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو درد دل کے واسطے پیدا کیا ہے، درست۔ دنیا میں ہر انسان کسی نہ کسی طریقے سے دوسرے انسان کی مدد نہیں کر سکتا، غلط، کر سکتا ہے۔ زمین والوں سے مہربانی کرنے والے پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مہربان ہوگا، درست۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ ایک کے بدلے میں 7 دے گا، جی نہیں 10 دے گا، تو یہ غلط۔ فتح مکہ کے موقع پر انصار کی جانب سے مہاجر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کی نظیر ملنا مشکل ہے، بالکل درست۔ سبق درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو کے مطابق مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں، یہ ہمارا سوال نمبر 8 ہے۔ پہلا ہے، ہماری تاریخ آداب معاشرت کے مختلف پہلوؤں کی روشن مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے ہمیشہ بھائیوں کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دی۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخاوت کی بے مثل تاریخ رقم کی۔ محبت اور ہمدردی کا جذبہ رکھنے والے خلوص نیت سے اس کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ دوسروں کی ضروریات کا خیال رکھنے والا معاشرہ اس زنجیر کی مانند ہوتا ہے جس کی کڑیاں باہم مربوط ہوتی ہیں۔ سوال نمبر 9 ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذوالنورین کیوں کہا جاتا ہے؟ تو یہ آپ کو پہلے بھی بتایا جا چکا ہے،
جا چکا ہے۔ پھر سے بتاتی ہوں کہ حضرت عثمان غنی کو 2 نوروں والا اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 شہزادیوں سے ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ محاورہ کی ڈیفینیشن ہے۔ محاورے کے لغوی معنی گفتگو اور بات چیت کے ہیں۔ اصل میں یہ حقیقی معنوں میں نہیں بلکہ مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ اگر کہا جاتا ہے تاریخ رقم کرنا، نچھاور کرنا، روح پرواز کرنا، دار فانی سے کوچ کرنا، تو حقیقی معنوں میں یہ محسوس ہوتا ہے جیسے گھوڑے بیچ کر سونا، جیسے گھوڑے بیچ دی اور خود سو گئے، لیکن یہاں پر ہے کہ بہت گہری نیند سونا۔ تاریخ رقم کرنا سے مراد رقم دولت نہیں ہے بلکہ تاریخ بنا دینا۔ نچھاور کرنا چھڑکانا نہیں بلکہ قربان کرنا ہے۔ پانی میں آگ لگانا، عام طور پہ دیکھا جائے تو پانی میں آگ نہیں لگتی، لیکن اگر اس کے حقیقی معنوں کی طرف ہم جاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے پانی میں آگ لگنا ہے، لیکن یہ پانی میں آگ لگنا نہیں بلکہ کسی بات کو بہت زیادہ بڑھا دینا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔